سنت رسول کا جھنڈا کیا گیا تو ان کے شہر کے شہر میں شامل آپ نے گرا ملازم فرما لے سارے احباب کے نظروں میں سمایا سہرا سارے احباب کی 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 نظروں میں سمایا سہرا یا خدا اتنا حسی کس نے بنایا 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 سہرا اور ایک ایک شمرا ہمارے کہ ایک ایک پھول سے آتی ہے مدینے کی مہک ایک ایک پھول سے آتی ہے مدینے کی مہک کہ ایک ایک پھول سے آتی ہے مدینے کی مہک ایک ایک پھول سے آتی ہے مدینے کی مہک ایسا لگتا ہے کہ جنت سے آیا سہرا ایسا لگتا ہے کہ جنت سے آیا سہرا ایسا لگتا ہے کہ جنت سے آیا سہرا یا خدا اتنا حسی کس نے بنایا سہرا اور شیر ذرا ملاحظہ فرمائیں کہ ایسا محسوس ہوا چاند نکل آیا ہے ایسا محسوس ہوا چاند نکل آیا ہے کہ ایسا محسوس ہوا چاند نکل آیا ہے کہ ایسا محسوس ہوا چاند نکل آیا اپنے چہرے سے جو نوشا نے اٹھایا سہرا اپنے چہرے سے جو نوشا نے اٹھایا سہرا اپنے چہرے سے جو نوشا نے اٹھایا سہرا یا خدا اتنا ہنسی کس نے بنایا سہرا اور ان کے تمام گھر والوں کو سمراد ہمائے کہ آج ماں باپ بہن بھائی نے نوشاہ تیرے آج ماں باپ بہن بھائی نے نوشاہ تیرے کہ آج ماں باپ بہن بھائی نے نوشاہ تیرے کہ آج ماں باپ بہن بھائی نے نوشاہ تیرے اپنے ارمانوں کا ماتھے پہ سجایا سہرا اپنے ارمانوں کا ماتھے پہ سجایا سہرا اپنے ارمانوں کا ماتھے پہ سجایا سہرا یا خدا اتنا ہنسی کس نے بنایا سہرا آپ سے شمرا تھا فرمالے کہ غوث و خواجہ وہ رضا کا یہ کرم ہے دیکھو غوث و خواجہ وہ رضا کا یہ کرم ہے دیکھو کہ غوث و خواجہ وہ رضا کا یہ کرم ہے دیکھو غوث و خواجہ وہ رضا کا یہ کرم ہے دیکھو سب دیوانوں کے دلوں کو جو لبھایا سہرا سب دیوانوں کے دلوں کو جو لبھایا سہرا سب دیوانوں کے دلوں کو جو لبھایا سہرا یا خدا اتنا ہنسی کس نے بنایا سہرا سر احباب کی نظروں میں سمایا سہرا
يا خدا اتنا حسين کس نے بنایا زہرا سبحان اللہ وعلیکم السلام